امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور دستِ ادب کو جھوڑ کے عرض کرنے لگا، یا علی، سب سے عظیم نیکی کون سی ہے؟ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، سب سے عظیم نیکی وہ ہے جو اولاد اپنے والدین سے کرے۔ اے شخص، یاد رکھنا، جب روز محشر اللہ حساب و کتاب کے لیے ہر ایک بندے کو سامنے بلائے گا تو اس سے پہلے ایک آواز بلند کی جائے گی کہ زمین پہ اس شخص کے جو والدین تھے پہلے وہ اپنی فریاد پیش کرے۔ اگر اس وقت کسی بندے کے جو زمین پہ والدین تھے، ماں باپ تھے، انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا، اپنی تکلیفوں کو بیان کیا، وہ دکھ جو ان کو ان کی اولاد سے ملے وہ بتانا شروع کر دیے، تو اللہ اس بندے کے اعمال ترازو میں تولے بغیر اس کو دوزخ کے حوالے کر دے گا اور وہ رو رو کے کہے گا کہ کاش میں زمین پہ اپنے والدین کا احترام کرتا۔